अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात यहबु लिमन यशाअ उनासा व यहबु लिमन यशाअ ज़ुकूर इला आखिर आया। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस सालिहात। अल्लाह पाक ने सूरह शूरा में फरमाया, पहले बच्चियों का जिक्र फरमाया है। अल्लाह जिसे चाहते हैं बच्चियाँ अता फरमाते हैं, फिर बच्चों का फरमाया। ज़माने जाहिलियत की दस्तूरों के कि वो बच्चियों को ऐब समझते थे, अल्लाह सुब्हान ताला उनकी रस्म को तोड़ा है। बल्कि फरमाया गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिस औरत के यहाँ बच्ची पहले पैदा हो वो ज़्यादा शान वाली है, नसीबों वाली है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस सालिहात। हमारे बेटे सुलेमान और सैयद तूबा के यहाँ रात रहमत आई है। अल्लाह ताला हमारे सारी ज़ुर्रियत को ज़ुर्रियत सालेह बनाए और उनको मज़ीद भी ज़ुर्रियत से और सालेह औलादों से और बनात से हम सबको नवाजे और हम सब के लिए सदका जारिया बनाए। लूत अलैहिस्सलाम के पास कोई लड़का नहीं था, सारी लड़कियां थीं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास सारे लड़के थे। समझिए, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दोनों थे, लड़के भी थे लड़के भी थे। तो ये शान है उसकी, वो उसकी तख्लीक है, जैसे चाहते हैं वैसे वो फरमाते हैं और बड़ी शान वाले हैं। ये उसकी अता है, उसके बगैर ये हासिल नहीं हो सकती। तो इसी को जारी रखते हैं, फिर ये निज़ाम चलता रहता है, बच्चों का भी, बच्चों का भी, फिर उनकी तरबियत का भी, फिर उनकी मदारिज का भी। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तो हज़रत के इस वास को आगे बढ़ा रहे हैं जो 226 PDF फाइल के आखिरी सत्रों में है, आलम अरवाह, और उसके ऊपर हज़रत फरमा रहे हैं साहब छोटे बड़े के हिसाब नहीं, बल्कि वहाँ बाज़ मौक़ों पर छोटे बड़ों को और शागिर्द उस्ताद को और मुरीद पीर को बख्शवाएंगे। और जो शख्स को अपनी मग़फ़िरत की छोटी छोटी बातों की तलाश होगी, चुनाचे एक शख्स गिरफ्तार होकर जहन्नम की तरफ जाता हुआ एक वली को रास्ते में देखकर पहचानेगा, जो अल्लाह ने उनको दर्जे दिए होंगे, जन्नत की तरफ ले जा रहे होंगे, और कहेगा कि मैंने फलां दिन आपको वुज़ू कराया था। ऐसे भी आता है कि फलां मौके पे आपके साथ मिलके खाना खाया था। तो ये बड़ी शान वाले, जिसको कि अल्लाह वालों की कुछ भी सोहबत मिल जाए, थोड़े वक़्त के लिए क्यों न हो, वो उनके लिए दुनिया आखिरत में दोनों में कारामद होती हैं। भाई साहब का वाक़या तो कल हम इसको जिक्र करके आए थे। फरमाते थे कि बैत में जल्दी फरमाते थे, कुयूद शराइत न थे। हज़रत हकीमुल उम्मत के पास चूँकि आम तौर पे ज़्यादा उलमा का तबका आता था और उनको फिर आगे की क़यादतों के लिए तैयार करना होता था, तो वो बहुत ज़्यादा कुयूद शराइत लगाते थे। हमारे हज़रत को भी शुरू में यही गलबा था कि आने वाले के हालात का तज्जिया करके और उससे मालूम करके तब बैत फरमाते थे। तो शाह अब्दुल अजीज से अब्दुल रहमहुल्लाह हज़रत के दूसरे शेख हैं, सैयदना नदवी, और ये हजरात उनके सारे सिलसिले मशाइख में से हैं, उन्हीं से उनको निस्बतें हैं और उन्हीं से शोहरत है। इसलिए हज़रत को सुलेमानी लिखा जाता है, अशरफ खान सुलेमानी।
تو دوسرے ان کے شیخ شاہ عبدالعزیز دواجو تھے، یہ حضرت گنگوئی رحمہ اللہ کے سلسلے سے تھے۔ شیخ زکریا صاحب رحمہ اللہ نے ان کا ذکر فضائل قرآن میں کیے ہیں کہ بڑے صاحب مولانا یاسین ناگینوی رحمہ اللہ کہ مجھے پان کی عادت تھی درس کے دوران بھی، تو حضرت نے کہا کہ زکریا پڑھ کیا رہے ہو، منہ میں کیا ہے، تو اس وجہ سے کہتے وہ عادت مجھ سے چھوٹ گئی۔ تو یہ بڑے شان والے تھے۔ تو مجھ سے ایک دفعہ جمعیت کے کچھ دوستوں نے پوچھا کہ اور تھانوی حضرات تو بس صرف علمی مشاغل تک آج کل محدود ہیں، لیکن حضرت دونوں چیزوں میں تھے۔ حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ بھی ان کی صحبت میں جا کے بیٹھتے تھے، اور طالب علموں کو بھی جو ہے جمعیت کی جو شاخیں ہوتی تھی ان کے ساتھ، اور ہمارے خود اسٹوڈنٹ لائف میں ہمارے جو تھے پریزیڈنٹ کے لیے پراچے صاحب کو حوصلہ افزائی فرمائی تھی، وہ صدر بھی پہنے تھے ہماری یونیورسٹی کے، ابراہیم پراچا کوہاٹ کے تھے، تو وہ ان چیزوں میں بھی لگے رہتے تھے۔ تو مجھ سے پوچھا کہ یہ فرق کیوں ہے؟ میں نے کہ ان کو دونوں طرف سے نسبت حاصل تھی، حضرت گنگوئی کے سلسلے سے بھی، حضرت حکیم الامت کے سلسلے سے بھی۔ تو تنظیمی کاموں میں ان کے اوپر حضرت گنگوئی کی وہ ان پہ غالب آ جاتی تھی نسبت۔ بندہ بھی ایک دفعہ وہاں پہ جمعیت کے جو مرکزی شورا کے اجلاس تھا جامع مدنیہ میں، وہاں پہ میرے ساتھ بھائی غضنفر بھی تھے، اور پھر ہم نے پورا سفر کیا تھا۔ تو کچھ واقعات ہوئے تھے جس کی وجہ سے بلوچستان کے ساتھیوں نے سخت فیصلے کیے تھے، اور وہ خوزدار کے اجتماعات کی دستار، تو اللہ تعالیٰ مولانا فضل الرحمان صاحب کو زندگی بھی دے، صحت بھی دے۔ انہوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ فی الحال اس پہ عمل نہ کریں، میں خود جا کے ریونڈ میں بیٹھ کے بات کروں گا۔ تو چونکہ متصل ہمارا سفر بھی تھا، تو میں نے کہا آپ کو پتہ موقع ملے گا نہیں ملے گا، میں جا رہا ہوں تو میں انشاءاللہ پیغام پہنچا دوں گا۔ تو یہ ہمارے بعض ساتھی جو ہمارے ساتھ سفر میں تھے، ان پہ شاک اور ناگوار گزر رہا تھا۔ تو میں نے ان کو کہا، جو ہمارے پیر بھائی بھی تھے، بھائی غضنفر لاہور کے تھے، تو میں نے کہا کہ دیکھو میں خود یہ ساری کارگزاری حضرت کو پشاور جا کے سناؤں گا۔ تو حضرت نے اپنے دست مبارک سے یہ مجھے شعر لکھ کے دیا: برکف جامع شریعت در کف سندان عشق، ہر ہوسنا کے ندادن جام و سندان باختن۔ تو یہ حضرات جو تھے یہ بڑے اس وقت شان والے تھے۔ تو ہمارے حضرت فرماتے شروع پہ مجھ پہ اس کا غلبہ تھا، تو شاہ عبدالعزیز صاحب دواجو رحمہ اللہ، یہ ریونڈ کی بنیاد بھی حضرت نے رکھی، اور جتنی بھی ہمارے دینی تحریکیں جمعیت کی بھی، اور خیر المدارس میں پہلا جو اجلاس ہوا تھا اس کی بھی، سوان الخیر کے نام سے جو ہے اس میں بندے کا پورا تفصیلی مضمون آیا ہے کہ شاہ صاحب رحمہ اللہ دن بھر جو ہے تنظیمی کاموں میں لگے رہتے تھے، عصر کو جو ہے تبلیغی اجتماع کی شکل دے دیتے تھے، اور فرماتے تھے کہ دیکھو اسٹیج والے کو کہ میرے ساتھ علماء کی جماعت ہے، یہ مسائل بھی جانتے، فضائل بھی جانتے ہیں، ان کو صحابہ کے خصائل بتاؤ۔ تو باہر کے حضرت کو یہ تھی، تو شاہ صاحب نے کہا کہ بھائی اشرف ہمارے ہاں اس وقت بیت ایمان ہے، ان کی تو بیت سلوک تھی، بڑے بڑے درجے پانے کی دھن میں ہوتے تھے، اور ہم تو اس وقت ایمان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اگر تم ان کو ٹالو گے تو کسی دکاندار کے ہاتھ میں چڑھ جائے گا، ایمان کو بھی خطرہ ہوگا، اس لیے ٹالا نہ کرو۔ تو یہی ذوق حضرت حاجی صاحب رحمہ اللہ کا تھا کہ اگر مرید زور ہوا تو شیخ کو کھینچ کے لے جائے گا، اور شیخ زور ہوا تو مرید کو کھینچ کے لے جائے گا۔ غرض یہ تجارت کیسی عمدہ ہے کہ ہر حال میں اجر اور نعم البدل ہی ملتا ہے، پھر اس کے بڑھ کر کے نعم البدل کے ساتھ
آپ کی اصلی چیز بھی آپ کو واپس دے دیں. حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.